जी नाज़रीन, एक ब्रेक के बाद हम आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हैं। हमारा आज का टॉपिक कायद का पाकिस्तान, और आज का पाकिस्तान आपके लिए फ़ोन लाइन खोल दी गई हैं। आप हमारे साथ शामिल हो सकते हैं और आपकी कॉल शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम जनाब। जनाब अहमद अफजल साहब, बिस्मिल्लाह फरमाइए। बात यह है कि कायद आजम के पाकिस्तान में इदारे मजबूत बनाकर आवाम की खिदमत, आवाम के हकूक की हिफाजत करना थे, बराबर के हकूक देना थे। आज के पाकिस्तान में जो चोर चक्का चोरी चुकारी करता है और फिर आवाम के इदारे यानी पार्लियामेंट में टिका के झूठ बोलता है, वो चोर चक्का इदारों के तकद्दस, वोट के तकद्दस के बारे में पड़ोसता फिरता है। वाह वाह, क्या बात है। ओके जी, खुदा जी। कॉल कॉलर हमारे साथ, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह बरकातहू। मुसी भाई, जनाब अहमद भाई, जनाब बिस्मिल्लाह, आपको और बहन को बहुत बहुत सुनने वालों को भी रहमतुल्लाह। मौजू आपका बहुत जबरदस्त होता है हमेशा ही, और वक्त के मुनासिब मुताबिक होता है, तो बहुत जबरदस्त है, अल्लाह ताला आपको जजा दे। लेकिन आज का जो कायद का पाकिस्तान था, जब कायद आजम ने ये पाकिस्तान हासिल किया और उसको उस वक्त आपको पता है कि उसने जो उनका जो था जो माल के शोबे का जो वजीर था वो हिंदू था, और जो फॉरेन कंट्री के जो थे वजीर खारजा वो अहमदी थे, और कायद आजम के ऊपर इन्होंने कुफर के फतवे लगाए थे इन मुल्लाओं ने। ये जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेकर आए दिन बैठ जाते हैं धरना। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो किसी का कांटा भी गली में या रास्ते में पड़ा हो तो वो उठाना भी हदीस नबी है कि जन्नत उसके ऊपर वाजिब होगी जिसने रास्ता साफ कर दिया। तो जो रास्ते जो जिसमें आपने देखा एम्बुलेंसें आई, दो तीन डेथ हो गई, तो वो जो नाम तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लेते हैं, और मुंह से गालियां बकते थे आपने सुनी होंगी लाइव, वो कुछ दूसरे मुल्कों वाले जितने भी ईसाई या हिंदू या दूसरे सुनते होंगे ये कौन सी तबलीग हो रही है हमारे इस्लाम की, और पाकिस्तान का कौन सा नाम जो आए दिन ये 70 साल से हम देख रहे हैं लेकिन इस तरह तवज्जो नहीं जाती। जिसने ये मुल्क आजाद करवाया था उसको काफिर आजम और पाकिस्तान को पलीतिस्तान, और ताला शाह बुखारी कहता था ये एक नजायदा जो ना बाजारी औरत है पाकिस्तान का नाम जब, तो ये तो मौलाना फजल मान वगैरह जो ना ये उसके मानने वाले हैं ताला शाह बुखारी के। तो आज नाम तो उनका लेते हैं, मैं जाते जाते एक दो शेर अर्ज करूंगा। जी उस अब रहमत आलम अब्र करम के ये कैसे मतवाले हैं, वो आग बुझाने आया था ये आग लगाने वाले हैं, ये जर के पुजारी बेचने वाले हैं, दीनो ईमान वतन ऐ देश से आने वाले बता किस हाल में है यारान वतन। आज जितना बड़ा कोई चोर है, पैसा लूट के खाने वाला बाहर के मुल्कों में, कोई अपने स्विट्जरलैंड में, कोई सरे महल, कोई भी, लेकिन जो उनको जो डिफेंस करता है वो भी उनका साथी है। हदीस ये कहती है कि जो जुर्म करता है जो उसके साथ मुलव्वज़ होते हैं वो भी रोज क़यामत को उन्हीं में से उठाए जाएंगे। तो ये सोचना चाहिए, फैसला करना चाहिए, क्या मैं बुरे का साथ दे रहा हूँ या सच्चे का साथ दे रहा हूँ। मैं उसका साथ दे रहा हूँ जो से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नेकी करने वाला नेकी करने वाले के साथ होने वाले वो भी उसी के साथ गिने जाएंगे, इसलिए बदी करने वाले के साथ ही बदी करने वाले गिने जाएंगे। अल्लाह ताला जज़ा दे आपको वक्त देने का। खुदा हाफ़िज़। बहुत अच्छी अहमद भाई ने जो है वो बात की, बिल्कुल ऐसी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि कोई गुनाह मशरिक़ में करे और कोई मगरिब में रहते हुए उसकी तायद करे तो वो वैसा ही है जैसे उसने खुद अंजाम दिया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। उसी भाई एक बात क्लियर करना चाहता हूँ कि जो पाकिस्तान जब बना था ना, हेलो जी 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 जी, पाकिस्तान जब बना था ना तो ये अमृतसर, चंडीगढ़, कश्मीर, ये इलाका जितना था उस वक्त ये मरजइयों के कब्जे में था, और जब इनसे पूछा अंग्रेजों ने कि भाई आप किसके साथ मिलना चाहते हो, तो इन्होंने मर्ज़ियों ने कहा जी हम मुसलमान हैं, दूसरों को मुसलमान नहीं समझा, मुसलमान है, और ये इनकी इन गलतियों की वजह से
ہمارے سے یہ پنجاب کا علاقہ سارا جو ہے ہمارے ہاتھ سے نکل گیا ان کی مخالفت کی وجہ سے, مرضیوں کی وجہ سے. اور یہی وجہ ہے کہ آج بھی یہ لوگ جو ہیں ابھی بھی, یہ اب تو پاکستان کی بات تو دور کی بات ہے, یہ تو اسلام کے بھی دشمن بن چکے ہیں, اور ختم نبوت کے جن کا یقین نہیں ہم اسے مسلمان ہی نہیں سمجھتے, سیدھی سی بات ہے. اور جو ختم نبوت یقین رکھتا ہے وہ ہمارا بھائی بھی ہے, ہماری جان بھی ہے. اور یہ پاکستان کے جو پنجاب کا علاقہ جو ہم سے نکلا, ہاتھ سے نکلا, ان کی وجہ سے نکلا تھا, یہ میں تھوڑا سا بتا دینا چاہتا ہوں. ہم نے یہ تاریخ میں پڑھا بھی اور سنا بھی ہے. اب یہاں تک تعلق رہا گیا اس بات کا کہ پاکستان کو لوٹنے والا جس نے بھی پاکستان کو لوٹا ہے وہ کوئی بھی ہوگا وہ پاکستان کا دشمن ہے, ہم شروع سے کہتے آ رہے ہیں. لیکن جس پہ الزام لگا کے صرف الزام تراشیوں سے بات کرو گے تو آپ نے تو سارے 12 سال میں سب کچھ کھنگال لیا, دیکھ لیا, قید میں رکھ کے بھی دیکھ لیا تو کوئی چیز نہیں نکلی. آج بھی اگر دیکھو تو اگر ایک وزیر اعظم کو اگر عدالت نااہل قرار دیتی ہے تو وہ حکومت سپریم کورٹ کے خلاف بول رہا ہے, اور دوسری طرف وہی عدالتیں جو ہے تعریفیں کروا رہی ہیں اپنی, وہی عدالتیں اب دوسری طرف اس کو بری کرتی ہیں. تو پھر آپ عدالتوں پہ الزام لگاتے ہیں, پر اپنی سوچ کو سوچو, اپنی عقل کو سوچو اور پھر بات کرو, بات کرنے سے پہلے تولا کرو پھر بولا کرو. تھینک یو جی, مہربانی, شکریہ. بہت شکریہ, بہت شکریہ. بالکل جو ہے وہ تھوڑا سا موضوع جو ہے وہ ہو جائے گا. واپس آتے ہیں, دیکھیں اور ایک خبر کو بھی ہم جو ہے وہ شیئر کریں گے کہ حکومت پاکستان کا جو ہے وہ اپنا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے دنیا بھر کے اپنے مختلف سفارت خانوں کے ذریعے سے جو اعداد و شمار اکٹھے کیے ہیں وہ پوری دنیا میں پاکستانی 70,000 پاکستانی ہیں جو پاکستان سے باہر مختلف ممالک میں سیاسی پناہ کے جو ہے وہ منتظر ہیں. اس کے اوپر بات کریں گے ابھی. کال ہمارے ساتھ, السلام علیکم و رحمۃ اللہ. السلام علیکم موسیٰ بھائی. جناب میں معذرت چاہتا ہوں کیونکہ پاکستان کے اوپر بات ہو رہی ہے, قائد اعظم کے اوپر بات ہو رہی ہے, پاکستان کے حوالے سے جو غلط مثالیں دی جائیں تو میرا کام ہے میں اس کی تائید میں کچھ بات کروں جو سچ ہے. یہ مولانا یہ ابھی سابقہ کالر جو ہیں انہوں نے ایک دفعہ یہ بھی ذکر کیا تھا, کیونکہ آپ کے والد صاحب بھی فوج میں رہے ہیں, میجر جاوید صاحب ابھی زندہ ہیں, ان سے پوچھیں, وہ اس جنگ میں شریک بھی تھے. جب انہوں نے یہ پہلے ٹکا خان کیونکہ پیپل پارٹی سے تعلق رکھتا تھا اور یہ اندر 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 کے خانے جیسے لکڑی کے اندر دیمک لگا ہوتا ہے نا, ایسے کچھ جیالے ہیں جو دیمک کی طرح ملک کو چاٹ رہے ہیں اور ان کی ڈیفنس کے میں آ کر بولتے ہیں جنہوں نے سرے محل جنہوں نے سوئس میں, وہ ایک دن کی بات نہیں ہے. خورشید شاہ جب آج کل جو ہیں اسمبلی میں وہ اپوزیشن لیڈر ہیں, وہ ایک میٹر ریڈر تھے اور 8 ایکڑ زمین تھی. یہ ٹی وی پہ جو میڈیا پہ لقمان جو بتاتا ہے رقم پاس رکھی ہوتی ہے, ایک آدمی ملیارڈن ہو گیا 8 ایکڑ زمین والا اور میٹر کلرک ہو کر, تو کیا یہ آنکھوں میں اتنی تو نہیں کسی کے دھند ڈالنی چاہیے؟ اور ابھی انہوں نے یہ ذکر کیا اگر پاکستان کا یہ حصہ جو ہے ان کو پتہ ہی تاریخ پڑھتے نہیں ہیں, وہ 600 ٹینک کا حملہ ملک عبدالعلی جو تھے جنرل اختر کے بھائی انہوں نے روکا تھا, وہ احمدی سے, اور یہ ٹکا خان کے نام لگا رہے تھے. کوئی بھی جو نا اپنا جو نیکی کا کام ہے وہ اپنے نام کر لو, بشک کون سب کو پڑھتا ہے, کسی نے کسی کو طریقہ پتا ہے کسی کو نہیں پتا ہوتا. تو میں نے ان کی تصدیق کروائی تھی, اگر ابھی نہیں کی تھی تو پھر جا کے جی ایچ کے اسے پوچھ لیں کہ اس وقت آپریشنل جنرل کون تھا. اور اب یہ جو کہہ کے گئے ہیں اگر پاکستان کے حصے کے ساتھ وہ وزیر خارجہ ایک احمدی کو ساتھ نہ رکھتے کہ تم نے تو پاکستان میں یہ بننے نہیں دیا, انہوں نے سر ظفر اللہ خان صاحب کو رکھا وزیر خارجہ, تو یہ بھی بات انہوں نے غلط کی ہے اور یہ ثابت نہیں کرتے کسی چیز سے. میں ریٹن بھی لا دوں گا اور یہ ریٹن بھی آپ کے ادھر ٹی وی پہ بھیج دوں گا, آپ ان کو دکھا دینا کہ کس نے کیا کیا پارٹیسپیٹ کیا تھا, اور کہ آج یہ طریق کو اتنا جھٹلا دیتے ہیں کہ آگے آ جائے تو اللہ تعالیٰ کا فضل سے آپ دیکھیں کہ ابھی آنے والا ہے, اس کے بعد زہر کا بھی آئے گا جیسے اس کو نکالا ہے. عدالتیں ایسا ایسا, آرمی ایسا ایسا کام کرتی ہے اور اسٹیپ بائی اسٹیپ چلتی ہے. یہ جیلے کہاں جائیں گے؟ کسی کے کہنے سے کسی کی جو جرم کیا ہوا ہے وہ چھپ نہیں سکتا. اور یہ جو ابھی انہوں نے کہا کہ مسلمان نہیں سمجھتے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآن نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ مسلمان وہ ہے جو کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتا ہے, جو حلال ذبح کھاتا ہے یا ذبح کرتا ہے قبول کرتا ہے. تو کسی کے کہنے سے کسی کے, آپ کو اگر میں مسلمان سمجھتا ہوں تو میں آپ کو کال کرتا ہوں, خدا کے فضل سے شیعہ مسلمان میں سمجھتا ہوں, میں احمدی ہوں, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر ہمارا ایمان ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں. اور یہ جو ہر شکت کا کلبہ ہوا حدیث ہے, اسامہ بن زید نے جب قتل کر دیا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا
کہ تم نے اسے قتل کیوں کر دیا؟ اب روز قیامت کو کلمہ تیرے خلاف گواہی دے گا تو تم کیا جواب دے دے؟ تو اس نے کہا کہ یہ ڈر کے مارے منہ سے پڑا تھا، دل سے نہیں پڑا تھا. اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آیا تھا حل شکت کا کلمہ، تو نے اس کا دل چیر کے دیکھ لیا تھا. ان بھائیوں کو یہ جو ایسے جو پڑھتے نہیں ہیں، دینی علم نہیں ہے، اور لوگوں سے بات لی اور آگے کر دی، ٹھیک ہے، یہ کرنے سے اجتناب کرنا چاہیے. اسلام کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں ایسے لوگ. خدا حافظ. بہت شکریہ، بہت شکریہ. ایک اور کالر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. جی آپ ٹی وی کی آواز میوٹ کر دیں، فون پہ بات کریں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. ہلو جی، آپ دوبارہ شامل ہو جائیں، اور ہم یہی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ جب بھی لائف کسی بھی شو میں فون کریں تو ٹی وی کی آواز میوٹ کریں اور فون کے اوپر بات کریں، کیونکہ آپ کے جو گھر میں ٹیلی ویژن آ رہا ہے اس کے اوپر چند سیکنڈ کا ڈیلے ہوتا ہے، اور یہاں پر آپ کی آواز جو ہے وہ لائیو ہم سن سکتے ہیں اور بات کر سکتے ہیں. تو ہماری بات ہو رہی تھی کہ 70,000 لوگ ہیں جو کہ پاکستان سے باہر سیاسی پناہ کے منتظر ہیں. تو اگر ان اعداد و شمار کو دیکھا جائے، اور یہ کچھ چھوٹی تعداد نہیں ہے کہ 70,000 لوگ جو ہے وہ باہر بیٹھے ہوئے آنے کو تیار نہیں ہیں، سمجھے نا. کوئی کہہ رہا ہے کہ جی اس کی جان کو خطرہ ہے، کوئی کہہ رہا ہے جی فلاں مسئلہ ہے تو فلاں مسئلہ ہے، آنے کو تیار نہیں ہے. کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ اس نوبت کو ہم کیوں پہنچیں؟ ہم نے ان چیزوں کے اوپر جو ہے وہ اگر غور کریں، اور یہ حکومت پاکستان کے اپنے اعداد و شمار ہیں ان کے دیے ہوئے، تو یقین 70,000 سے کہیں زیادہ ہوں گے جو 70,000 وہ کہہ رہے ہیں. 70,000 وہ کہہ رہے ہیں تو اس کے معنی یہ لاکھ سے بھی اوپر ہو سکتا ہے، کئی لاکھ میں جا رہے ہوں. ایک اور کالر شامل کریں گے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام مصری صاحب. جناب نقوی صاحب بہت بہت دعائیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وہ آپ کا جو موضوع ہے آج بہت ہی وقت کی چیز ہے، بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے، ہمیں اس کے اوپر واقعی بات کرنی چاہیے. قائد اعظم کا پاکستان اور آج کا پاکستان کی نسبت خاک رہا بعالم پاک، دونوں میں کوئی کسی صورت سے مماثلہ تھا ہی نہیں. آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا تھا کہ قدرت نے خدا پاکستان کو بہت وسائل دیے، تو میرے ذہن میں ایک دم اس کے جواب آیا تھا کہ انسانوں نے اس کو صرف مسائل ہی دیے. آپ خدا نے وسائل دیے، انسانوں نے مسائل دیے اس کو. قائد اعظم نے کوئی آسانی سے پاکستان نہیں بنایا تھا، وہ بیمار تھے، پورے ہندوستان کا اکیلے چکر کاٹتے تھے، جگہ جگہ جا کے تقریر کر کے لوگوں کو سمجھاتے تھے کہ اس پاکستان کی کیا ضرورت ہے، اور یہ کہ ہم واقعی دو قوم ہیں، ہندو اور مسلمان یہاں پہ دو مختلف قومیں ہیں، یہ ایک قوم نہیں ہے. صرف ایک ملک میں رہنے سے ایک قوم نہیں ہو جاتی، بلکہ علیحدہ علیحدہ عقائد ہیں، علیحدہ علیحدہ رسومات ہیں. تو اس لیے وہ جو علامہ اقبال نے کہا تھا کہ منفعت ایک ہے اس قوم کی، نقصان بھی ایک، ایک ہی سب کا نبی، دین بھی ایمان بھی ایک، حرم پاک بھی، اللہ بھی ایک، قرآن بھی ایک، کچھ بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک. فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں جاتے ہیں، کیا زمانے میں پنپنے کی یہی بات ہے؟ ہمارے ہاں مسلمانوں کی یہی حالت ہو گئی ہے پاکستان کے اندر. قائد اعظم نے جتنی محنت کے ساتھ اس پاکستان کو بنایا تھا، بجائے اس کے کہ شکر گزاری کے جذبے کے ساتھ اس کو اور مضبوط بناتے رہتے، ان کے احکام جو تھے، ان کے جو خیالات تھے، جو ان کے عقائد تھے، اس کے لحاظ سے ملک کو چلاتے، ملک کو انہوں نے ایسا نہیں کیا، بلکہ اس کو بٹواتے رہے بٹواتے رہے بٹواتے رہے. آج وہاں پہ ہمارے پاکستان کے اندر وہ مذہبی منافرت بھی ہے، ہمارے ہاں صوبائی اور لسانی بھی جنہوں نے بھی گھوم رہے ہیں، بٹے ہوئے ہیں، ہم بٹے ہوئے ہیں، تقسیم ہو چکے ہیں. تو یہ ایک بڑی دشواری ہے. ہمیں اصل میں ضرورت ایک ایسے لیڈر کی ہے جو اب تک نہیں ہے. اور وہ جو کہتے ہیں کہ مرتے از غیب برو آئے تو کار بے کنت، شاید کوئی ابھرے، اللہ ہی جانے، خدا مند عالم کے مسئلے ہے. لیکن یہ تو سچی بات یہ ہے کہ اس وقت جو حالت ہے ہماری، اس ملک کو قائد اعظم نے جمہوریت بنایا تھا، یہ جمہوریت نام کی بھی نہیں ہے. جمہوریت میں علامہ اقبال کا مشہور شعر ہے کہ وہ جمہوریت ایک طرز حکومت ہے کہ جس میں لوگوں کو گنا کرتے ہیں، تولا نہیں کرتے. تو سچی بات یہ ہے کہ آپ کے ہاں تعلیم تو ہے نہیں. جو جمہوریت کی انتہائی اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہر شخص جو ہے وہ اتنا پڑھا لکھا ہو کہ وہ یہ سوچ سمجھے کہ ہمیں کس قسم کی حکومت چاہیے، ہمارے کیسے قوانین ہونی چاہیے، کیسے حقوق کا تحفظ کیا جائے گا، یہ سب باتیں جانیں، طرز حکومت کیسا ہوتا ہے.
اور یہ کہ باہر کی دنیا سے تعلقات کو کس طریقے سے بنایا جاتا ہے. ہمارے یہاں جب تعلیم ہی نہیں ہوگی تو یہ کیسے ہوگا؟ زیادہ تر ہمارے یہاں لوگ جو ہے وہ جاہل ہیں یا جو پڑھے ہیں تو بالکل کرم خوردہ تعلیم ہے ان کی, بالکل پڑھے لکھے نہیں ہے. اور اب تو عالم یہ ہے کہ استاد استاد نہیں, تعلیم کا وہ بری حالت ہے کہ جو استاد ہیں وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کی قدر آج کل یہ ہے کہ کراچی کے اندر ان کے اوپر باقاعدہ لاٹھی چارج ہو رہا ہے, ان کے اوپر پانی کی وہ پھینکے جا رہے ہیں, ان کو بڑے طریقے سے ذلیل کیا جا رہا ہے. یہ وہ استاد ہے کہ جن سے پڑھ پڑھ کے لوگ جو ہیں, مجھے یاد ہے کہ میرے والد مرحوم مجھ سے یہ کہا کرتے تھے کہ بیٹے تم چاہے کتنے ہی بڑے آدمی ہو جاؤ پڑھ کے, لیکن اس استاد کو کبھی نہ بھولنا جس نے تمہیں شروع میں اے بی سی ڈی 1 2 3 اور بیٹے پڑھائی تھی, اس کی بھی عزت کرنا. تو ہمارے ہاں اس کے برخلاف ہے. اور سچی بات یہ ہے کہ چونکہ تعلیم ہمارے ہاں مستقل انحصار پذیر ہوتی چلی گئی ہے, تو تعلیم یونیورسٹی جو ہیں ان کی تعلیم کا معیار بے حد گر گیا ہے, اساتذہ کا معیار بے حد گر گیا ہے. اساتذہ بجائے تعلیم کے فروغ کے اپنے پیسے بگانے کے اس میں چکر اوپر گئے. جو کرپشن عام ہے وہ تعلیم میں بھی عام ہے, غلط استعمال ہوتا ہے پیسوں کا, اور پھر اس کے بعد نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ بجائے اس کے کہ تعلیم سے اچھے یونیورسٹی سے اچھے طالبات نکلے, ایسے کہ جو ہوشیار ہوں نکلتے ہیں برے. تو وہ جو آپ نے سوال کیا تھا کہ قائد اعظم کا اور آج کا سوال پاکستان, دونوں میں کوئی مماثلت نہیں. بالکل صحیح بات, مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے. اب مجھے, میں تو خیر عمر کے آخری حصے میں ہوں, پتہ نہیں کل بھی میں آپ سے بات کر سکوں یا نہ کر سکوں, لیکن یہ ہے کہ مجھے تو یہ محسوس ہوتا ہے کہ صاحب یہ میرے ہوتے ہوئے میری زندگی میں تو میں کوئی ایسی چیز نہیں دیکھتا کہ جس سے پاکستان کو ابھرتا ہوا میں دیکھوں. جو اس قسم کے لوگ ہیں وہ صرف اپنا بھلا چاہتے ہیں, اپنے پیسے بنانا چاہتے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں اپنے لیے. کرپشن بے انتہا ہے ہمارے ہاں, ہر قسم کا کرپشن. خدا بندہ محفوظ رکھے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک اور کالر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. جی آپ ٹی وی کی آواز پلیز. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. فون پہ سنا کیجیے. میرے خیال میں السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. السلام سنائیں. ٹھیک ہے بھائی, آپ کو اور بہن کو بہت بہت سلام. جی وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. آپ کا ٹاپک تو بہت اچھا ہے, اور ہم کیا کریں, میں تو اب نا نیوز دیکھنا بھی نا مجھے اچھا نہیں لگتا, اتنا پریشانی ہوتی ہے نا پاکستان کے حالات سن کے دیکھ کے, تو بڑا افسوس لگتا ہے کہ ہمارے قائد نے جو پاکستان بنایا تھا, جو خواب دیکھے تھے علامہ اقبال صاحب اور ہمارے قائد نے جو پاکستان بنایا تھا, وہ پاکستان نہیں, وہ سوچ نہیں ہے. تو اتنا نا پریشان ہوں میں تو ہوتی ہوں, میرا دل نہیں کرتا کہ میں پھر نا کبھی ادھر لگا لیتی ہوں چینل اہل بیت پہ, کبھی بیت پہ یہ, کبھی وہ, ایسے ہی نا وہ دوسرے جو چینل ہے نا ہر وقت وہ ٹاک شو میں ایک وہ بٹھایا ہوتا ہے ایک پارٹی کا دوسرا, ایسے باتیں کر کر کے پریشان ہو جاتے ہیں. صحیح بات ہے. کہتے ہیں کہ ہمارے پاکستان کیسا ہو, انشاءاللہ دعا ہے کہ ان لوگوں نے پتہ نہیں کہاں لے جانا ہے یہ جو اتنی دولت جمع کر رہے ہیں اپنے ملک کی. ہاں پتہ نہیں چل رہا ہے, ایک سوال ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ میری بہن. انشاءاللہ التماس دعا. خدا حافظ. خدا حافظ. ہم بریک پر جاتے ہیں ناظرین, ایک چھوٹا سا ہم وقفہ لیں گے, اس کے بعد واپس آتے ہیں اور آپ کی کال شامل کرتے ہیں. لیتے ہیں چھوٹا سا وقفہ.